بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dear student, السلام عليكم. آج میں آپ لوگوں کی خدمت میں پھر حاضر. آج میں نے ورک شیٹ تیار کیا ہے کلاس نرسری سبجیکٹ جی کے کا. کلاس نرسری سبجیکٹ ہے جی کے. میں نے فروٹ اینڈ کلر، میں نے یہاں پہ ٹو فروٹ بنایا اور ان کا کلر بھی دینا ہے. سیٹ میں میں نے یہاں پہ پیسٹ بھی کیا فروٹ. میں نے فروٹ بنایا، فروٹ کا نیم ہے جی یو اے وی اے گوا بنایا. یہاں پہ پیسٹ بھی کیا یہاں پہ کیسا ہوتا ہے گوا فروٹ. اس کے بعد نیچے میں نے یہاں پہ پی او ایم ای جی آر اے این اے ٹی ای پومو کینیٹ بنایا. یہاں پہ سیٹ میں میں نے پیسٹ بھی کیا کیسا ہوتا ہے یہ والا فروٹ اور یہ والا فروٹ کیسا ہوتا ہے. میں نے یہاں پہ پورا یہاں پہ میں نے فروٹ لیا اور پیسٹ کیا. پھر گاوا ہماری اسکن کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے فروٹ. اور پی او ایم جی آر اے این اے ٹی پرومو کنیکٹ ہماری صحت کے لیے بھی اچھا ہوتا ہے اور بلڈ زیادہ بھی ہوتا ہے بچوں. اس کے بعد میں یہاں پہ کلر دوں گا گوا کا. فروٹ کا کلر کیا ہوتا ہے پہلے ہم یہاں پہ دیکھیں گے. دیکھو یہاں پہ جو براؤن کلر ہوتا ہے ان کا براؤن کلر میں نے لیا اور یہاں پہ فیل بھی کیا. سر میں میں نے ڈرائیگرام بھی بنایا. اس کے بعد میں نے ایک گرین کلر لیا. اور لیف کا کلر کیا ہوتا ہے سارا فروٹ کا کیا ہوتا ہے گرین کلر ہوتا ہے لیف کا کلر. دس از گرین کلر ہو گیا گرین کلر. اس کے بعد فروٹ کا کلر بھی گرین اور تھوڑا یہاں پہ یلو بھی ہے. میں نے ابھی گرین کلر لیا اور گرین کلر فیل کیا. میں نے یلو کلر بھی لیا. یلو بھی ہے یہاں پہ اور گرین بھی ہے یہاں پہ. یہ ہو گیا کمپلیٹ. اس کے بعد پومگرینیٹ کا کلر ہے ریڈ. میں نے یہاں پہ ریڈ کلر انار ہوتا ہے نا انار. انار کا کلر کیا ہوتا ہے ریڈ. کمپلیٹ ہو گیا. آج کی کلاس یہی پہ ختم کرنے جا رہے ہیں. خدا حافظ.